नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आज की इस नशिस्त में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। आखिरी नशिस्त के अंदर हमने बात की थी सूरह बकरा आयत नंबर 10 पर, और आयत नंबर 10 थी कि उनके दिलों में बीमारी थी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी बीमारी को मज़ीद बढ़ा दिया और उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। क्यों? क्योंकि वो झूठ बोलते हैं। तो नाज़रीन, आज की हमारी इस नशिस्त में हम बात करेंगे सूरह बकरा आयत नंबर 11 और 12 पे। आयत नंबर 11 का तर्जमा कुछ यूँ है, और जब उनसे कहा जाता है कि ज़मीन में फसाद बपा न करो तो कहते हैं हम ही तो इस्लाह करने वाले हैं। और आयत नंबर 12 का तर्जुमा कुछ यूँ है, आगाह हो जाओ, यही लोग हकीकत में फसाद करने वाले हैं मगर उन्हें इसका एहसास तक नहीं है। तो नाजरीन, इस आयत मुबारका का बड़ा ही खूबसूरत लिंक बन रहा है आयत नंबर 10 के साथ। जिन बीमारियों का तज़किरा हमने आखिरी आयत के अंदर किया था, वो बीमारियां थीं हिर्स, जिसे हम उर्फ़े आम में तमा या लालच के नाम से जानते हैं। दूसरे नंबर पे थी बुखल, तीसरे नंबर पे था हसद और चौथे नंबर पर था गुरूर। इसके अलावा भी दिल की और बहुत सारी बीमारियां हैं, लेकिन ये कुछ मैंने मेन बीमारियां जो हैं उनको कंसिडर करके उन पर हमने बात की थी। अब ये जो बीमारियां हैं, जब तक हम इन बीमारियों को खुद से नहीं निकालेंगे तब तक बात नहीं बनी। सबसे पहला पॉइंट तो ये आप अपने दिमाग में क्लियर कर लें। और इन बीमारियों को दूर करने का जो सोल्यूशन था वो भी मैंने लास्ट वीडियो में दिया था, और उस वीडियो का लिंक जो है वो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जो है वो चेक कर सकते हैं। अगर कोई दोस्त हमारी लास्ट वीडियो को सुनना चाहे तो वो उसको डिटेल में चेक कर सकते हैं। अच्छा, इन बीमारियों का जो सोल्यूशन था वो सोल्यूशन भी मैंने दिया था। वो सोल्यूशन क्या था कि जिस कलमा तैयबा को आप पढ़कर मुसलमान होते हैं, जब तक आप उस कलमा तैयबा की हकीकत को नहीं समझेंगे तब तक नाजरीन बात नहीं बनेगी। उसकी हकीकत क्या थी भला? कलमा तैयबा के बुनियादी तौर पर 3 हिस्से हैं। नंबर 1 ला, नंबर 2 इलाहा इल्लल्लाह और नंबर 3 मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ला मेरे लिए है, इल्लल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए है, और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह आका करीम की ज़ात के लिए जो है वो मख्तस किया गया है। नाजरीन, हम ला वाला स्टेप ही नहीं क्लियर कर पाते तो हम इल्लल्लाह तक कैसे पहुंच सकते हैं? रब के दोस्त कैसे बन सकते हैं? जब रब के दोस्त ही नहीं तो फिर उसका महबूब का जो कुर्ब है वो हमें कैसे हासिल होगा भला? तो ला मैंने लास्ट लेक्चर में बताया था, ला क्या है? ला है खुद की नफी, खुद में से नेगेटिव चीज को निकाल देना। जब आप खुद से नेगेटिविटी को निकालोगे तो पीछे क्या बचेगा? पीछे पॉजिटिव बचेगा, और पॉजिटिव ज़ात तो कायनात में फ़कत एक ही है, और वो ज़ात कौन सी है? वो ज़ात है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात। तो जब आप ला पे खड़े होंगे तो आप इल्लल्लाह को हासिल कर लेंगे, और जब आप इल्लल्लाह को हासिल कर लेंगे तो वो अपने महबूब की बारगाह तक आपको रसाई दे देगा। और जब ये सफ़र तय होगा तो फिर हमें कलमा तैयबा की जो हकीकत है वो हमारे सामने आशिकार होगी, और फिर हमें जो चीज़ों की असल हकीकत है वो समझ आएगी। तो नाजरीन, ये जो आयतें मैंने आज आपके सामने बयान की, आज इनको एक डिफरेंट रंग में, एक डिफरेंट पहलू में मैं आपके सामने जो है वो पेश करता हूँ। ज़ाहरी तौर पर तो ये बड़ी सादा सी बातें हैं कि वो लोग जिनके दिलों में बीमारियां हैं वो अपनी बीमारियों को खुद से नहीं निकालते, तो उनके जो वजूद की ज़मीन में जो नेगेटिविटी है वो नेगेटिविटी क्या करती है? माशरे के अंदर एक बगाड़ पैदा कर देती है, जिसकी वजह से वो खुद भी बेचैन रहते हैं और दूसरों को भी बेचैन रखते हैं, और कहते क्या हैं कि हम ही तो इस्लाह वाले हैं। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या इरशाद फरमा रहा है? वो दर हकीकत इस्लाह वाले नहीं हैं, उन्हें खुद भी इस बात का एहसास नहीं है। ये तो इस आयत का हो गया ज़ाहरी माना। आज हम इस आयत का एक और रंग देखते हैं,
وہ رنگ کیا ہے؟ تو ناظرین اگر آپ غور کریں تو آپ کو یہ فیل ہوگا، یہ آیت مبارکہ پتہ کیا ہے؟ اٹ از دا ڈائلاگ۔ کس کا ڈائلاگ ہے؟ آپ کا اور آپ کے شیطان کا۔ یہ میں بات ایک باقاعدہ پراپر ریفرنس کے ساتھ کر رہا ہوں۔ اگر کسی کو ریفرنس چاہیے تو صحیح مسلم حدیث نمبر 7110، آقا کریم نے فرمایا جب کوئی بندہ پیدا ہوتا ہے نا، یہ میں مفہوم بیان کر رہا ہوں اس حدیث کا، جب کوئی بندہ پیدا ہوتا ہے نا تو اس کے ساتھ ایک شیطان بھی پیدا ہوتا ہے جو ساری زندگی اس کے ساتھ رہتا ہے۔ اچھا، اس حدیث مبارکہ میں اماں عائشہ سے جو ہے وہ مروی ہے یہ حدیث مبارکہ، تو اماں عائشہ نے پوچھ لیا میرے پیارے آقا کریم سے کہ کیا آپ کے ساتھ بھی کوئی شیطان پیدا ہوا تھا؟ تو آقا کریم نے فرمایا ہاں میرے ساتھ بھی شیطان پیدا ہوا تھا۔ تو اماں عائشہ نے فرمایا کہ اس شیطان کا آپ کے ساتھ کیا معاملہ ہوا؟ تو آقا کریم نے فرمایا میں نے رب کی رحمت سے، مطلب رب نے میری مدد فرمائی اور میں نے کیا کیا، میں نے اپنے اس جو شیطان ہے اس کو اپنے قابو میں کر لیا اور وہ شیطان جو ہے وہ اسلام لے آیا۔ تو ناظرین اس حدیث مبارکہ کو کوٹ کرنے کا مقصد کیا ہے کہ ہمارے ساتھ جب ہم پیدا ہوتے ہیں نا تو ہمارے ساتھ ایک شیطان بھی پیدا ہوتا ہے۔ تو اب اس کانٹیکسٹ میں جا کے اس آیت مبارکہ کے مفہوم کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اچھا، یہ آیت نمبر 11، جب ان سے کہا جاتا ہے، اچھا اب میں کہہ رہا ہوں، کن سے کہہ رہا ہوں؟ اپنے شیطان سے، وہ شیطان جو میرے ساتھ پیدا ہوا۔ جب ان سے کہا جاتا ہے تو میں اپنے شیطان کو کہہ رہا ہوں، سو اس لیے میں نے کہا اٹ از دا ڈائلاگ۔ یہ ڈائلاگ ہے کس کا؟ میرا اور میرے شیطان کا۔ میں اپنے شیطان کو کہہ رہا ہوں کہ بھائی گل سن میری، کی گل سن، آ جڑی میری وجود دی زمین ہے نا، میرے اس وجود کی زمین میں تم فساد بپا نہ کرو۔ فساد بپا کرنے سے کیا مراد؟ وہ بیماریاں جن کا تذکرہ میں نے آیت نمبر 10 میں کیا، او بھائی میرے اندر تم حسد نہ پیدا کرو، میرے اندر تم حرص نہ پیدا کرو، طمع نہ پیدا کرو، لالچ نہ پیدا کرو، بخلیت کو میرے اندر نہ پیدا کرو، میرے اندر حسد نہ پیدا کرو، غرور نہ پیدا کرو، مجھے دوسروں سے کمتر رہنے دو، مجھے دوسروں کے آگے افضل نہ ہونے دو۔ یہ نیگیٹو والی جو طاقتیں ہیں، یہ جو منفی جذبات ہیں، یہ میرے اندر نہ پیدا کرو۔ اپنے شیطان کو ذرا مخاطب تو کریں، اپنے شیطان کو کہیں او بھائی میرے وجود دی زمین چ فساد نہ بپا کر، فساد نہ کریٹ کر اس میرے وجود دے اندر۔ پھر بدلے میں یہ باتیں آپ نے اپنے شیطان کو کہیں تو بدلے میں وہ پتہ کیا کہتا ہے؟ او یار میں ہی تیرا اصل ساتھی ہاں، میں ہی تو تیری اصلاح کرن والا ہوں۔ بدلے میں وہ آپ کو یہ کہہ رہا ہے۔ اچھا اب وہ آپ کو کیسے بدلے میں یہ چیز کہتا ہے؟ وہ پتہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے جدو تو فیس بک استعمال کرنا نا، یہ دیکھیں جب آپ تجربہ کیجئے گا، جب آپ فیس بک استعمال کر رہے ہو نا تو پتہ کیا ہوتا ہے؟ ایک گھنٹہ 2 گھنٹے آپ فیس بک یوز کرتے رہتے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا، وقت اتنی جلدی گزر جاتا ہے۔ رب کرنی ہوئے تو ٹائم نہیں لنگتا، 3 گھنٹے دی مووی سینمے جا کے دیکھنی ہوئے تو 3 گھنٹے دا پتہ بھی نہیں لگتا۔ اس طرح 3 گھنٹے بڑی جلدی سے گزر جاتے ہیں، آسانی سے گزر جاتے ہیں۔ تو وہ شیطان پتہ کیا کہتا ہے؟ او بھائی میں ہی تیرا اصل ساتھی ہوں، میں ہی تو تیری اصلاح کر رہا ہوں، تو ایویں نیکیاں کردا پھردا، نیکیاں تو تیرے کسے کام نہیں آنیاں۔ سو اس آیت کو اس سینس میں سمجھے ناظرین۔ سو اٹ از دا ڈائلاگ، یہ آپ کا اور آپ کے شیطان کا کیا ہے؟ ایک ڈائلاگ ہے، کنورسیشن ہے، گفتگو ہے۔ اس کو اس رنگ میں دیکھیں اور پورے کا پورا قرآن آپ کے اس وجود کے لیے اترا ہے، اس کو اس اینگل سے سمجھنے کی کوشش کریں۔ اچھا جب اللہ رب العزت آپ کی اور آپ کے شیطان کی یہ گفتگو سن لیتا ہے نا تو اللہ رب العزت پھر پتہ اپنے بندے کو کیا کہتا ہے؟ اللہ رب العزت اپنے بندے کو کہتا ہے اے میرے بندے آگاہ ہو جا۔ کیا کہتا ہے؟ اے میرے بندے آگاہ ہو جا، یہ جو تمہارا شیطان ہے نا، جو تمہارے ساتھ میں نے پیدا کیا ہے، حقیقت میں
یہ شیطان ہی فساد کرنے والا ہے، یہ گلاں چ نہ آئی۔ اللہ رب العزت پھر آپ کو یہ سمجھاتا ہے، اے میرے بندے جڑا میں تیرے نال پیدا کیتا وا یہ گلاں چ نہیں آنا۔ یہی در حقیقت پتہ کون فساد کرنے والا، مگر اسے اس کا احساس تک نہیں ہے۔ کیوں احساس نہیں ہے؟ کبھی سوچا ہے؟ احساس اسے اس لیے نہیں ہے کیونکہ اس کی تو ڈیوٹی ہے اور وہ اپنی ڈیوٹی بخوبی انجام دے رہا ہے۔ تو ناظرین ذرا غور کیجئے، قرآن کو اس زاویے سے سمجھنے کی کوشش کیجئے۔ یہ جو قرآن ہے یہ فقط اس ذات کے لیے آیا ہے۔ آپ کے سر کے بالوں سے لے کے آپ کے پاؤں کے ناخن تک پورے کا پورا قرآن آپ کی اس باڈی پر جو ہے وہ امپلیمنٹ ہونے کے لیے اترا ہے، مگر افسوس ہم نے اس قرآن کو قصے کہانیوں کے طور پر کنسیڈر کر لیا۔ اور آج کی اس نشست کو میں وائنڈ اپ کرتا ہوں ایک لاسٹ بات کہہ کر، وہ تمام کی تمام بیماریاں جس کا تذکرہ میں نے آخری نشست کے اندر کیا تھا، ان تمام بیماریوں کی جو جڑ ہے نا وہ ناظرین جھوٹ ہے۔ اور اگر آپ غور کریں آخری نشست میں جس آیت پہ ہم نے بات کی تھی کہ ان کے لیے دردناک عذاب تھا، کن کے لیے؟ وہ لوگ جو کیا کرتے تھے، جو جھوٹ بولتے تھے۔ ناظرین خود سے جھوٹ کی بیماری کو نکال باہر پھینکیں، اور وہ شیطان جو اللہ رب العزت نے آپ کے ساتھ پیدا کیا ہے اس کی باتوں میں نہ آئے۔ در حقیقت وہی فساد کرنے والا ہے لیکن اسے اس کا احساس تک نہیں ہے۔ دعا کرتا ہوں اللہ رب العزت سے کہ اللہ رب العزت ہمیں ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔